बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। बज़ाहिर हुकूमत हर तरफ से घेरे में नज़र आ रही है, चाहे इसके कि टीवी पे पेड कंटेंट चला के, अखबारों में अपनी मर्जी के इश्तिहारात चलवा के, खबरें लगवा के, मनपसंद व्लॉगर से व्लॉग करवा के, नहीं, हुकूमत नहीं कर पा रही। हर तरीके से इस वजह से मैं कह रहा हूँ घेरे में नज़र आ रही है। एक तो एस्टेब्लिशमेंट के हाथों घेरे में है मुकम्मल तौर पर। एस्टेब्लिशमेंट तो पता नहीं किस तरीके से बर्दाश्त करी है तमाम चीज़ें। वाहिद एक काम दिया था, नहीं, नहीं, वो वाला काम अलहदा हो गया, असेंबली के अंदर 26वीं आईनी तरमीम हो गया, एक्सटेंशन हो गई, वो तो सब हो गया ना। अब वाहिद एक ये काम दिया गया था कि आपने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एंगेज रखना है। जी हाँ, वो किस वजह से एंगेज रखना है, कितनी देर तक रखना है, ये एक अलहदा से बात थी। लेकिन उसमें भी ये लोग मुकम्मल नाकाम हुए हैं। इधर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का जो महफूज फैसला है ना, वो तलवार बन के लटक रहा है जी, बिल्कुल, बिल्कुल गर्दन के ऊपर। और ये बड़ी प्रॉब्लम है और इनको समझ नहीं आ रही उससे निकलना कैसे है, क्योंकि भाई अगर बेंच बन गया है दूसरा 6 रुकनी, लेकिन जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का फैसला आए बगैर उनके 3 रुकनी बेंच का, वो फैसला वो बेंच 6 रुकनी क्या कर सकता है? और अगर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने कहा मैं अभी फैसला नहीं देता, इस मामले को भी ज़रा तूल देते, तो फिर ये 6 रुकनी जो बेंच बना हुआ है, वो वैसे भी जिसे कहते हैं ना बेमसरफ हो जाएगा, किसी काम का नहीं होगा, तो वो वैसे ही तलील हो जाएगा। लेकिन परेशानी ये है ना, दूसरा इमरान खान साहब का जो सरप्राइज़, बल्कि सरप्राइजिंग जो यॉर्कर था, उसने तो अच्छी खासी तकलीफ दी कि जाओ, मैं मुज़ाकरात नहीं करता, कर लो जो करना है। लाइक ये वाली जो पोजीशन थी ना, ये तो बिल्कुल अचानक से था। हुकूमत की तो मुज़ाकराती टीम बिल्कुल इस चीज़ के लिए तैयार ही नहीं थी। वरना इरफान सिद्दीकी साहब की जानिब से वो जो बददुआएँ, वो जो कोसने, वो जो गिले-शिकवे, हमारा जवाब तो सुन लेते। किसने कह दिया कि हम आपकी जुडिशल कमीशन नहीं बना रहे? हमने तो, हमारे तो किसी बंदे ने ये बोला ही नहीं। क्या ख्वाजा आसिफ तो जुडिशल कमीशन के मुज़ाकराती कमेटी के मेंबर नहीं है? और अता तारड़ तो मुज़ाकराती कमेटी के मेंबर नहीं है। वो ये कह के बातें कर रहे हैं कि भाई आप लोगों ने बड़ा किया, शायद इनके पास वो रम्ज़ ही नहीं है, वो ताकत ही नहीं है कि नेगोशिएशन कर सकें, मुज़ाकरात कर सकें, अपनी बात मनवा सकें, कह सकें। ये रात गए तक की बातें शाहज़ेब खानज़ादा साहब के प्रोग्राम में। वो तो इस तरीके से इसको लेके जा रहे हैं कि वो जैसे बहुत हैरान, बहुत एस्टॉनिशिंग फैक्टर है जो उनको रियलाइज़ हुआ है। उधर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इस्लामाबाद में सीईसी कमेटी का जो इजलास हुआ, उसके मुंतज़ात तो बहुत ज़्यादा है। मेरा उसका क्या, नहीं आपको तफसील बताऊँ कि नहरों पे कौन से तहफ़्फ़ुज़ात हैं, क्या है। मेरा मुज़ाकरात उन्होंने नून लीग से जारी रखने का इत्तफ़ाक तो किया, लेकिन घेरे वाली बात इस वजह से है कि जितनी भी मुज़ाकरातिया कमेटियाँ थी ना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, जो सूबा पंजाब की सतह पर या मरकज़ की सतह पर नून लीग के साथ मुज़ाकरात कर रही थी, अपने मामलात, अपने तहफ़्फ़ुज़ात को जो तमाम की तमाम मुज़ाकराती कमेटियाँ रात को तहलील कर दी गई हैं। और चाहे वफाक की सतह पर हों, चाहे पंजाब की सतह पर हो। अब ये फैसला हुआ है कि जितने भी मुज़ाकरात होंगे, वो डायरेक्ट नवाज़ शरीफ और शहबाज शरीफ साहब से ही बात होगी, और ये मुज़ाकरात कोई और नहीं, आसिफ अली ज़रदारी साहब ही करेंगे। और पंजाब में शिकायत में अक्सरियत अरकान ने शिकायत भी की है, और कि आप इत्तेहाद को फ़ौरन ख़त्म करें, इससे हमारी बड़ी बेइज़्ज़ती हो रही है और मज़ीद मुस्तक़बिल में हमारी सियासत को बहुत नुकसान हो रहा है। लेकिन खैर ये तो बातें, जितना एंजॉय इस टाइम सदारत, स्पीकरशिप और चेयरमैन सेनेटशिप की इस टाइम मज़ा आ रहा होगा, या गवर्नरी का और वज़राए आला का, वैसे आम दिनों में थोड़ी आ सकता है। ठीक है जी। इधर सोमवार को 27 जनवरी को सुप्रीम कोर्ट में 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ जो 28 दरख्वास्तें, उनकी समाअत होने जा रही है। जी हाँ, 26 जनवरी को। और रात को सुप्रीम कोर्ट की तरफ से एक हुक्मनामा, नोटिस जारी हुआ है, जिसके मुताबिक इजाफी सिक्योरिटी इंतजामात करने का हुक्म दिया गया है रोज़ सोमवार 26 जनवरी को सुप्रीम कोर्ट की सिक्योरिटी को इजाफी करने, यानी हम मतलब वो, मैं ये एक्सपेक्ट कर रहा था कि शायद ये जो सुप्रीम कोर्ट में 26वीं आईनवी तरमीम के खिलाफ दरखास्तों की समाअत होगी ना, ये ओपन कोर्ट में होगी। ओपन कोर्ट होगी और बराह रास्त लोग अपने घरों की स्क्रीनों पर देख सकेंगे कि पाकिस्तान में 26वीं आईनी तरमीम जो हमारी मज़े की बात, जो सो कॉल्ड हमारे पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव्स ने किया है, उसका असल का मुद्दा है क्या, उसका गूदा क्या है, कहाँ-कहाँ से कौन-कौन सी चीज़ें ये सामने आएगी। मगर नहीं सर, अगर ये सामने ले आए तो दुःख तो बड़ा होना है, अगर ये सामने ले आए तो अफ़सोस भी बड़ा होना है, तो नुकसान ही नुकसान है। तो ये चीज़ें तो पब्लिक को थोड़ी दिखाने वाली होती हैं कि हमने 26वीं आईनवी तरमीम के पीछे असल मुहर्रिकात क्या थे जिसके बिना पर है। तो कहा गया है कि समाअत बराह रास्त तो क्या, अदालती डेकोरम को बरकरार रखने और पुरसकून समाअत को यकीनी बनाने के लिए खसूसी सिक्योरिटी पासेस दिए जाएंगे, कुछ सहाफ़ियों को और वकला को, और बाकी वकला सहाफ़ी को कोड नंबर 6 में, रूम नंबर 6 में या 7 में उनको इजाज़त होगी कि कमरा नंबर 2 में जहाँ ये समाअत हो रही है, उसकी ऑडियो सुन सकें, इसकी सहूलत दी जाएगी। काश लाइव होता,
تو یہ تماشا ساری دنیا دیکھتی مگر تماشا کھڑا کوئی نہیں کرنا، شاید یہی وجہ ہے۔ اور اس کے ساتھ جو دوسری چیزیں ہوئیں وہ ظاہری بات ہے سپریم کورٹ میں ہے، اور سپریم کورٹ میں ایک بڑی تگڑی آواز حالیہ منتخب ہونے والے ان کے سیکرٹری تھے جی، ایگزیکٹو کمیٹی نے اجلاس میں ان کو نا جو سیکرٹری ہیں سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے سلمان منصور صاحب، جی ہاں ان کو معطل کر دیا ہے۔ یہ پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ تھے نہیں تھے، میرا ایسی کوئی چیز نہیں تھی، لیکن یہ 26ویں آئینی ترمیم کے بہت بڑے ناقد تھے۔ تو سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے سیکرٹری سلمان صفدر کو معطل کر دیا گیا رات کو جی، اور سلمان منصور کی معطلی کو منظور ایگزیکٹو کمیٹی کے اجلاس میں دی گئی اس کی منظوری۔ سلمان صفدر کا گناہ کیا ہے؟ انہوں نے ایسوسی ایشن کے عہدے کے رولز کے برعکس غلط استعمال کیا۔ سیکرٹری بار ایسوسی ایشن کو پہلے بھی وارننگ دی گئی تھی۔ سلمان منصور نے 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف بطور سیکرٹری آئینی درخواست داخل کر رکھی تھی۔ رولز کے تحت صدر اور ایگزیکٹو کمیٹی کی منظوری کے بغیر یہ نہیں ہو سکتا تھا۔ سیکرٹری بار کو آج وضاحت کے لیے طلب بھی کیا گیا ہے۔ تو سر 26ویں آئینی ترمیم میں جو درخواست دے گا اور کوئی عہدہ رکھتا ہے تو آپ کو پتہ ہے بڑی مشکل سے سپریم کورٹ بار کا یہ انتخاب جیتے تھے، وہ پلاٹ سلاٹ اور وہ ساری والی باتیں آپ کو بہت اچھے سے یاد ہے۔ ہمارے وزیر قانون صاحب کا اس کے اندر خاص انوالومنٹ جی ہاں وہ بھی بڑی زیادہ تھی۔ تو اس کے جو سیکرٹری ہیں جو مین آدمی ہوتا ہے جی ان کی کیوں انہوں نے درخواست دی تھی 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف، تو بھائی ڈیل میں تو یہ بات نہیں تھی نا کہ آپ 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف ہی کھڑے ہو جائیں گے، یہ ہو جائے گا۔ دوسرا سسٹم کو جو چیلنج کر رہا ہے یا جس سے کوئی خطرہ ہے وہ یہ ہوا ہے کہ وفاقی حکومت کا نا جی لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شمس محمود مرزا ان کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں ریفرنس دائر کیا گیا جی۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شمس محمود مرزا، اب شمس محمود مرزا کون صاحب ہے؟ شمس محمود مرزا صاحب کی سربراہی میں لارجر بینچ عمران خان صاحب کی نااہلی کے خلاف کیسز کی سماعت کر رہا ہے، اور جو بندہ ہی جوڈیشل کونسل میں درخواست اس کے خلاف چلے جائے اور وہ کر رہا ہو عمران خان صاحب کے خلاف نااہلی کے خلاف کیسز کی سماعت اس بینچ کا سربراہ ہو، تو پھر آپ اندازہ لگا لیں کہ کتنی پریشانی ہے ان تمام چیزوں سے۔ وہاں 26ویں آئینی ترمیم پہ درخواست میں سیکرٹری فارغ کیا، یہاں ایک جج صاحب اپنے بینچ کے ہمراہ اس کی سربراہی کر رہے ہیں جس میں عمران خان صاحب کی نااہلی کے خلاف کیسز کی سماعت کرنی ہے، اور ان کو جوڈیشل کمشنر بلا لیا گیا۔ تو آپ ذرا ریفرنس چلا گیا تو آپ اندازہ لگا لیں کہ گیم کس طریقے سے سیٹ کرنے کی کوشش۔ ہاں ان تمام حالات میں بھی پاکستان تحریک انصاف کے رہنما کہہ لیں، سنی اتحاد کونسل کے سربراہ کہہ لیں، پاکستان تحریک انصاف کی مذاکراتی کمیٹی کے ترجمان کہہ لیں، صاحبزادہ حامد رضا صاحب کہتے ہیں کہ میں کوئی پیر فقیر نہیں ہوں لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں عمران خان صاحب باہر آنے والے ہیں، ان کو ابھی بھی یہ امید ہے۔ دوسرا ادھر پی ٹی آئی بھی آرام سے نہیں بیٹھی نا، آپ کو پتہ ہے عمران خان صاحب نے فوراً ہدایت کی کہ اپنے اپوزیشن کے لوگوں کو ساتھ تگڑا ہوں۔ تو ادھر سابق وزیر محمد علی دورانی صاحب اور بیرسٹر سیف صاحب جو ترجمان ہے کے پی کے یہ لاہور میں جی، انہوں نے منصورہ میں رات کو ملاقات کی ہے نائب امیر جماعت اسلامی لیاقت بلوچ صاحب سے، اور سیکرٹری جنرل جماعت اسلامی امیر العظیم صاحب سے ملاقات کی ہے۔ تو ڈیفینیٹلی اتحاد کے حوالے سے بات چیت چل رہی ہے جی ادھر ہے۔ ہاں فواد چودھری صاحب پہنچے ہیں، مجھے نہیں پتا وہ کس کیپیسٹی میں پہنچے، عمران خان صاحب نے کہا ہے نہیں کہا ہے کیا ہے، کوئی خاص پیغام کچھ بھی ہو، میں اس کو غیر معمولی سمجھتا ہوں۔ خبر تو یہ کہ انہوں نے مولانا فضل الرحمان صاحب کا حال پوچھنے کے لیے گئے ہیں، تو فواد چودھری صاحب کی مولانا فضل الرحمان سے رات کو ملاقات ہوئی ہے۔ تو یہ ملاقات بھی ڈیفینیٹلی اہم ہے، غیر اہم نہیں۔ کوئی آج کل چیزوں دنوں میں اگر اس کو اگنور کر دیا جائے تو پھر ڈیفینیٹلی بات تو پھر دور سے دور چلی جائے گی۔ ہر چیز قابل ذکر ہے۔ شیخ وقاص اکرم صاحب جو ہیں جو سیکرٹری اطلاعات ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، انہوں نے بتا دیا، انہوں نے کہا ہم حکومت سے مذاکرات دوبارہ شروع کرنے پر کوئی غور بھی نہیں کر رہا ہے۔ پہلی بات یہ غلط فہمی نکال دیں، دوبارہ مذاکرات شروع کرنے کا اگر کوئی فیصلہ کرے گا تو وہ صرف اور صرف عمران خان صاحب کرے گا۔ انہوں نے کہا تو ہم دوبارہ مذاکرات شروع کر لیں گے، ادروائز کوئی چانس نہیں ہے۔ ہاں اسد کیسر صاحب نے بیرسٹر گوہر کی طرح ایک سپیس دی ہے، انہوں نے کہا ایک ہی آپشن ہے، جوڈیشل کمشنر بناؤ، ہم پھر عمران خان صاحب کے پاس جائیں گے اور کہیں گے دیکھیں سر انہوں نے جوڈیشل کمشنر بنا دیا تو انہیں ایک چانس دے دیتے ہیں، ایک چانس حکومت کو دے دیتے ہیں۔ جملے بڑے مزیدار ہوتے ہیں۔ تو عمران خان صاحب نے اگر چانس دے دیا تو پھر مذاکرات شروع ہو جائیں گے، یہ اسد کیسر صاحب کہنے کے مطابق۔ ادھر ایک اور خبر اگر اس کو بات نہیں جائے تو زیادتی ہوگی۔ پاکستان تحریک انصاف کے نا جنید اکبر صاحب ایک نظریاتی کارکن ہے، اس میں کوئی شک نہیں، ان کو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین منتخب کر دیا گیا ہے، یہ بھی اچھی خبر ہے۔ پہلے شیر عبد المروت صاحب کا نام آیا تھا جو انہوں نے اپنی لابنگ شروع کر دی تھی، پھر شیخ وقاص اکرم صاحب کا نام آیا تھا، لیکن اب بہرحال بلا مقابلہ جو 11 مہینے بعد یہ فیصلہ ہو گیا ہے جنید اکبر صاحب کا۔ ایک نظریاتی آدمی ہے، لیکن میرا ایک سوال ہے کہ اتنی بڑی پوسٹ پہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی چیئرمین شپ کی ان پوسٹ بندہ اس کا وہ لگ جائے، یہ بات اتنی آسانی سے میرے عزم نہیں ہو رہی۔ میں ویسے ہی شاید میں
شک کا بیج تو نہیں بول رہا، لیکن میں جرنلسٹک اگر اپروچ کے ساتھ ڈاٹس کو جوڑوں تو یہ میرے نظر میں غیر معمولی چیز ہے. کہیں بیرسٹر گوہر صاحب کی آرمی چیف سے ملاقات کا یہ پھل تو نہیں ہے؟ ہو سکتا ہے کیونکہ اس حکومت میں اتنی وہ نہیں ہے کہ یہ اپنی مرضی سے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین لگا دیں. جی ہاں، یہ بڑی بات ہے، اور وہ بھی ایک نظریاتی آدمی. کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ دیکھ لیں نا، ان کو بیڈ ٹیسٹ ہی نہیں ہوا. جب بنائے نا، اس کا نام دے نا چیئرمین چیف الیکشن کمشنر کے لیے، سکندر سلطان راجہ صاحب کو فارغ کرے نا 26 تاریخ کے بعد، ان کو ایکسٹینڈ کیوں کیا ہوا ہے؟ ان کی تو مدت ملازمت 26 جنوری کو ختم ہو رہی ہے. تو کچھ ہے، میں یہ کہہ رہا ہوں کچھ ہے جو پک رہا ہے، مجھے ایسا لگتا ہے. باقی آپ مجھے فیڈ بیک میں بتائیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.